تیرا در بھی کعبے سے کم نہیں مسجد میں جا کے شیخ جی مسجد میں جا کے شیخ جی کیسے کروں ادا نماز ایسی نماز کو سلام تو نہ ہو جس نماز میں نسبت سے تیری میرا زمانے میں برم ہے نسبت سے تیری میرا زمانے میں برم ہے کیسا میرے آقا تیرا انداز قلم ہے بہت حسین ہے سلم ہمارا بہت حسین ہے سلم ہمارا کسی کا ایسا سلم نہیں سنم نہیں ہے بہت حسین ہے سنم ہمارا کسی
ایک قطرہ تو ایک سمندر میں ایک قطرہ تو ایک
سرمدی ہے یہ بزم اس کا یہ سرمدی ہے یہ بزم اس کا یہ سرمدی ہے تجھے مبارک ہو تک وضا ہے تجھے مبارک ہو تک وضا ہے تجھے مبارک ہو تک وضا ہے یہ جلوگا ہے سنم ہے زاہد کوئی دین و حرب نہیں ہے یہ کوئی دین و حرب نہیں ہے Love.